حاضرین محفل خوش آمدید تسلیم. آج کی اس بزم میں آپ سب شرکت کا خیر مقدم کرتے ہوئے میں بڑی مسرت محسوس کر رہا ہوں. آج کی اس مجلس کا عنوان ہے ایک روحانی پیغام. وہ پیغامبر خود خدا ہے اور ہم اس کے قاصد ہیں.
रोना आया है मोहब्बत
कारण मैं जोगन बनी कहीं वो ही न जलता हो शोहरत खा जा तेरे दर तक मुझको